नाजरीन, जाम जम प्रोग्राम में जमशेद मल्ली मेमोयर्स के अगले एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। इस वीडियो में बहुत सारे दिलचस्प वाक़यात आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ, लिहाजा चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। नाजरीन, पिछली कहानी को आगे चलाते हुए मैं आपसे अर्ज़ कर रहा था कि मेरे एक तो ये कि उस्ताद मोहतरम जो प्रोफेसर मोहम्मद यूसुफ साहब, उनका ज़िक्र किए बग़ैर ये समझ लें कि कहानी में वो तड़का ही नहीं लगता जब तक उनका ज़िक्र ना किया जाए, क्योंकि मेरी जो ज़िंदगी है वो उनके स्पेशल रोल के बग़ैर नामुकम्मल है। मैं जो कुछ भी हूँ आज उनकी वजह से हूँ, और अगर वो ना होते तो मैं मुख्तलिफ होता, कुछ भी ना होता, बहुत बेहतर होता, बहुत बदतर होता, लेकिन जो कुछ हूँ अब हूँ वो नहीं होता यकीनन। तो मेरी ज़िंदगी को मेरी तालीम के सिलसिले में, मेरे इम्तहानात में, मेरी तैयारियों में मुझे मुख्तलिफ़ किस्म के जगहों पे इम्तहान के लिए लेके जाना, यानी ISSB में भी वो मुझे लेकर गए कोहाट में, और उसके बाद वो वहाँ तो ना हो सका, लेकिन फिर उनका ख़्याल था कि मैं आगे MA इंग्लिश करके तो CSS करूँगा, तो उसमें वो मुझे मेरी रहनुमाई करेंगे। लेकिन बदकिस्मती समझ लें या जो कुदरत को मंजूर होता है, एक निज़ाम है अल्लाह ताला का कि जब PIA में मैं चला गया तो फिर उसके बाद ये समझ लें कि उनकी गिरफ्त जो थी वो उससे मैं निकल गया, वो ढीली पड़ गई। तो वो अगर उनके गिरफ्त में ही रहता मैं तो यकीनन मैं CSS, क्योंकि MA इंग्लिश के मोस्टली लोग जो है वो CSS कर जाते हैं, और हमारे क्लास फेलो भी बहुत सारे उसमें कर गए। उस्ताद मोहतरम और साथ मैंने ज़िक्र किया था अपने फादर-इन-लॉ मलिक मोहम्मद अकबर साहब, जो उनकी बिल्डिंग में, यानी प्रोफेसर साहब की बिल्डिंग में जिन्होंने फ़ैन इंडस्ट्री शुरू की थी जमील नेशनल फ़ैन के नाम से। ये दोनों शख्सियात जो थी वो बहुत शानदार शख्सियात थी। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, उनके दर्जात बुलंद करे, और दोनों को नहायत ही आला खूबसूरत जगह जन्नतुल फ़िरदौस में उसमें नवाजे, आमीन। तो मलिक मोहम्मद अकबर साहब और उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर मोहम्मद यूसुफ साहब बहुत बहुत बाकमाल लोग थे, ये बाकमाल शख्सियात थी दोनों की। तो काम कारोबार तो मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि वो प्रोफेसर थे, और उसके साथ साथ फिर हमने शुगलन एक कह लें कि वो जो नेशनल साइकिल सर्विस के नाम से हमने साइकिल सर्विस भी शुरू कर दी, और किराए पे साइकिलें किराए पे देने के लिए, और वो बंदा रख लिया, और मिस्त्री तो पहले मौजूद था, तो वो 4 आने घंटा, वो भी कमाल का दौर था, और वो एक डेली इनकम भी हमारी होती रहती। और जमील नेशनल फ़ैन जो था वो भी मलिक साहब के ज़ेर साया और ज़ेर निगरानी, वो चूँकि मैनेजिंग डायरेक्टर थे उसके, वो चल रहा था। अब मेरे फादर इन लॉ जो थे वो 4 भाई थे, तो उन्होंने फिर उसी लिहाज से 3 जो थे वो एक्टिव थे इस फ़ैन इंडस्ट्री में, कारोबार में शराकतदार थे। उनमें से बड़े भाई जो थे वो अभी तक लाहौर में ही थे, वो उनका रिक्शों का कारोबार था,
بہت زیادہ وہ کئی 100 رکشے جو تھے وہ ان کے لاہور میں چلتے تھے. اور انہوں نے پھر ساتھ ہی قریب ہی ایک آبادی ہے گجرات میں جہاں پہ فین انڈسٹری تھی، اس کے قریب ہی ایک آبادی ہے امین آباد، اس میں ساتھ ساتھ گھر بھی بنا لیے. اور میں یہ بھی عرض کروں کہ وہ جہاں پہ گھر بنائے انہوں نے، وہ سامنے ہی اقلیم اختر عرف جنرل رانی المشہور، تو ان کا بھی سامنے ہی گھر تھا. تو ساتھ ہی واپڈا کی گراؤنڈ تھی، اس میں جنرل یحییٰ خان کا ہیلی کاپٹر بھی اترتا تھا اس زمانے میں. تو یہ سمجھ لیں کہ ملک صاحب کو کتب بینی، اخبار بینی، مطالعے کا بہت شوق تھا، اور بہت ہی مدبر شخصیت تھی ان کی، اور پریا پنچایت والے آدمی تھے. اور اگر استاد محترم کی میں بات کروں تو وہ ایک اعلیٰ تعلیم یافتہ ہونے کے ساتھ ساتھ یعنی ڈگنیٹی آف لیبر پہ بھی یقین رکھتے تھے، اور اپنے ہاتھ سے سارے کام کرنا پسند کرتے تھے، اور وہ کرتے بھی تھے. یعنی اس حد تک کہ وہ سائیکل والی دکان پہ اگر مستری کسی وقت موجود نہیں ہے اور کوئی بندہ پنچر لگوانے کے لیے آ گیا اپنی سائیکل کو، تو وہ اسی طرح پینٹ کوٹ سمیت ہی وہ بینڈے پہ چھوٹے پہ بیٹھ کے وہ سائیکل اس کا کھول کے اور پنچر لگا دیتے فوراً. تو میں کہتا ہوں کہ اور اس کے علاوہ میں نے دیکھا کہ وہ سائیکل کا پھر سارے چونکہ ٹیکنیکل ذہن کے آدمی تھے وہ، تو سائیکل کو سارا کھول کے کبھی موڈ میں ہوتے تو وہ چھٹی والے دن وہ اوور آل بھی کر لیتے تھے. پورا جو سائیکل ہے وہ کھول کے پرزا کر کے دھو کے گرم پانی کاسٹک سوڈا ڈالتے تھے اس میں، دھو کے اور دوبارہ اس کو جوڑ لیتے تھے. تو میں بھی وہ ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ ان کی ایک سارٹ آف آپ کہہ لیں ہیلپر، تو مجھے بھی وہ کام کافی سارا جو ہے وہ مجھے بھی اس پہ عبور ہو گیا. تو ڈگنیٹی آف لیبر پہ وہ یقین رکھتے تھے، اور جو ہمیں دین میں بھی پڑھا ہم نے کہ القاسب حبیب اللہ، یعنی کام کرنے والا جو ہے وہ اللہ کا دوست ہے، اللہ کو پسند ہے، اللہ کا ساتھی، محبوب ہے اللہ کو. اب جو تھے وہ یعنی یہ پنچر والا تو میں نے آپ کو بتایا ساتھ، لیکن جو چھتوں کی لپائی ہے جو عام طور پہ دیہاتوں میں خواتین کرتی ہیں، تو کارخانے کے جو چھت تھے اس کی جو سالانہ یا کبھی 2 سال بعد یا سال بعد وہ اوپر چھت میں مڈ پلاسٹر کہہ لیں کہ مٹی آپ اس کو بھگو کے اسے پاؤں سے وہ لتاڑ کے تو توڑی اس کے اندر ملا کے تو وہ ایک لیپ تیار کر کے وہ آپ اس کو کرتے ہیں، تو وہ لپائی جو ہے چھتوں کی وہ بھی خود ہی کر لیتے تھے. تو کیا میں عرض کروں کہ ان کی تربیت میری تربیت کے ساتھ ساتھ اب ان کے بچے جو چھوٹے تھے وہ بھی اب آہستہ آہستہ بڑھ رہے تھے اور جوان ہو رہے تھے، اور ماشاءاللہ سارے ہی قابل بچے تھے، اور سب نے بچیاں اور بچے انہوں نے ماسٹر ڈگری سب نے کی. ایک بیٹی نے MBBS کیا، ڈاکٹر بنی،
ایک بیٹا ایم انگلش کر کے PhD انگلش میں کر کے اور مدینہ یونیورسٹی میں آج کل وہ پروفیسر ہیں. اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے. اب تو خیر سارے بچے ماشاءاللہ آگے ان کے اپنے بچے بھی جوان ہو گئے, ان کی بھی شادیاں شاید موسٹلی ہو رہی ہیں, کچھ کی ہونے والی ہیں. تو بہت قابل ہونہار اور اپنے والد کی دی ہوئی تربیت کے مطابق وہ کامیاب و کامران دینی لحاظ سے بھی اور دنیاوی لحاظ سے بھی. اور مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اس لیے کہ جب میں استاد محترم کے پاس پڑھتا تھا تو اس وقت یہ بچے چھوٹے تھے سارے, تو ان کو میں بھی جہاں پہ ضرورت ہوتی تھی وہ پڑھایا کرتا تھا. تو اس لحاظ سے میں ان سے پڑھتا تھا اور ان کو چھوٹے بچوں کو پڑھاتا تھا. تو ویڈیو میرا خیال میں لمبی ہو رہی ہے کیونکہ 10-11 منٹ کی ویڈیو سے زیادہ جو ہے وہ ویڈیو بورنگ ہو جاتی ہے. کچھ ویڈیوز اس سے پہلے میں نے 20 منٹ کی یا اس سے بھی زیادہ کی بنائی ہیں, لیکن میرے خیال میں 10 منٹ کی ویڈیو جو ہے وہ کافی ہے. اور پھر اب ملتے ہیں آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو میں. تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ. تھینک یو ویری مچ.